रसूलुल्लाह को ये कितना बेख्तियार समझते हैं, और न सिर्फ बेख्तियार बल्कि वो आयतें जिसमें मुखातिब अवाम है या कुफार है या बाद में मुसलमान है, नबियों पर डायरेक्ट फिट करके नबी की तौहीन कैसे की जाती है और नबी को कितना मजबूर बताया जाता है। आइए जरा ये क्लिप सुने। आप अपने नबी से फरमाया, ए नबी अगर आपने भी शिर्क किया तो आपके भी आमाल को जाया बर्बाद कर दिया जाएगा। अल्लाह कुरान की आयत लाई उन्होंने कुरान में, बेश के मोहम्मद तो ये बुखारी पढ़ते थे, अब कुरान तो बहुत दूर की चीज है तो बुखारी समझ में नहीं आती तो कुरान कहां से समझ में आएगा। तो यहां मुराद नबी नहीं है बल्कि उम्मत है, इसलिए कि नबी तो माज अल्लाह मासूम होता है, माज अल्लाह शिर्क कहां से करेंगे। नबी आता ही शिर्क से बचाने के लिए, मगर गुस्ताखी नबी को चूंकि बेख्तियार बताना मिशन है, सारी एलर्जी नबी को साहेब इख्तियार देखने से है। अल्लाह के नबी अब आगे क्यों बढ़े? कहा, मुझे अल्लाह ने जन्नत दिखाई थी जिसकी तलब में मैं आगे बढ़ा था, फिर मुझे जहन्नम दिखाई, मैंने अपना साया उसमें देखा, फिर मुझे जहन्नम दिखाई, मैंने अपना साया उसमें देखा और मैं दो कदम पीछे हटा। ये और दूसरा तौहीन क्या बता रहा है? रसूल ने अपना साया जहन्नम में देखा। माज अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, बाज अहले ईमान ईमान वाले होंगे मगर गुनाहगार होंगे, ईमान पक्का था मगर गुनाह कर बैठे, गुनाहों के सबब अल्लाह हुक्म देगा जहन्नम में डालो। सरकार गौस से बाग हदीस नकल करते हुए कहते हैं कि जब वो जाएंगे जहन्नम की तरफ, जहन्नम उनसे भागेगा, जहन्नम उनसे भागेगा। अल्लाह खिताब करेगा, जहन्नम क्यों भाग रहा है? कहेगा, मौला इनका नूर ईमान मेरी आंख को बुझाए दे रहा है। और ये नबी का साया जहन्नम में बता रहा है। इस पर सिर्फ इतनी गुजारिश कर रहा हूं क्योंकि इस पर कोई तबसरा नहीं करना है। तुम अहले हदीस हो, हदीस के दावेदार हो, मुझे सिर्फ उस हदीस का पता बताओ, ये किस हदीस में है कि रसूल ने कहा मैंने जहन्नम में अपना साया देखा? वो हदीस बताओ कि जो नबी जन्नत की नेमतों को दुनिया में ला सकता है तो दुनिया के खजानों को अपने गुलामों में तकसीम क्यों नहीं कर सकता? रसूलुल्लाह को ये कितना बेख्तियार समझते हैं, और न सिर्फ बेख्तियार बल्कि वो आयतें जिसमें मुखातिब अवाम है या कुफार है या बाद में मुसलमान है, नबियों पर डायरेक्ट फिट करके नबी की तौहीन कैसे की जाती है और नबी को कितना मजबूर बताया जाता है। आइए जरा ये क्लिप सुने। आप बर्बाद है, सारे के सारे बर्बाद है। रब्बुल इज्जत ने अपने नबी को अपने नबी से फरमाया, ए नबी अगर आपने भी शिर्क किया तो आपके भी आमाल को जाया बर्बाद कर दिया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने नबी को अपने नबी से फरमाया, ए नबी अगर आपने भी शिर्क किया तो आपके भी आमाल को जाया बर्बाद कर दिया जाएगा। महराज रब्बानी कह रहे हैं कि नबी अल्लाह ने फरमाया, नबी अगर आपने भी शिर्क किया तो आपके भी अमाल जाया कर दिया जाएगा। कुरान की आयत लाई उन्होंने कुरान में, बेश के मोहम्मद तो ये बुखारी पढ़ते थे, अब कुरान तो बहुत दूर की चीज़ है तो बुखारी समझ में नहीं आती तो कुरान कहाँ से समझ में आएगा। हालांकि मुफस्सरीन ने, मैं एक हवाला भी दे देता हूँ यहाँ, और इस पर अगर गुफ्तगू करना हो तो फिर तो मनाजरा बेहतर है, उससे बेहतर कोई चीज़ नहीं है मेरे पास, क्योंकि अब हवाले दूंगा तो बहुत टाइम हो जाएगा। तो फिर आओ प्यारे, हुनर आजमाए तू तीर आजमा, फिर हम जिगर आजमाएंगे। एक हवाला दे दे रहा हूं, एक हवाला दे रहा हूं यहां, तफसीर खाजिन साहिब, तफसीर खाजिन इसी आयत जो उसने पहले आयत की तिलावत की, कह मोहम्मद अगर आपने भी माजल्ला, उसमें साफ लिखा इस आयत की तफसीर में, वल मुराद बही उम्मता उम्मत ही, कहते इसमें वल मुरादो भी उम्मत ही, इसमें उम्मत मुराद है, रसूल मुराद नहीं है। अब इसके एक मिसाल देता हूं, किसी बात को बहुत अच्छे तरीके से समझाने के लिए किस मसालेहत के तहत मुतकल्लिम जो होता है, कलाम करने वाला जिसको मुखातिब करता है, उसमें शख्सियतों का चुनाव करता है। अब देखिए मैं इसको एक मिसाल से समझाता हूं। घर एक बाप के पांच बेटे हैं और पांचों के पांचों बेटे देर रात तक घर से बाहर रहते हैं, हालांकि बिगड़े हुए नहीं है मगर देर रात तक दोस्तों में बैठे रहते हैं, बाप परेशान है। बड़ा बेटा बहुत समझदार भी है, अकलमंद भी है, घर में कमाऊपूत भी है, कमाता भी है। तो बाप क्या करता है, देखता है यार पांचों के पांचों बेटे जो है घर से बाहर रहते, देर रात को आते हैं, अब इनको सुधारना है। तो बाप सोचता है छोटे को बोलूंगा, फिर मझले को बोलूंगा, उसको बोलूंगा, वक्त भी जाया होगा, बहस होंगी। तो सीधा क्या करता है, एक दिन पांचों को जमा करके बड़ों से कहता है, मियां मैं तुमसे कह रहा हूं, तुम घर के बड़े हो, आज के बाद 11 के बाद तुम घर के बाहर दिखने को नहीं होना मुझे।
بولتا کس کو ہے وہ؟ بڑے کو. لیکن اس کے مخاطب کون ہوتے اصل میں؟ چھوٹے. اور چھوٹوں کو تنبیہ ہو جاتی ہے کہ جب بڑے بھائی کو ہمارے ابا نے اتنی سختی سے کہا تو ہم کس خاطر میں ہیں. یہ مثال ہے. اللہ کلام کر رہا ہے امتوں سے کہ اے امت محمدیہ اگر تم نے شرک کیا, شرک گناہ عظیم ہے, تمہارے اعمال عقارت ہو جائیں گے. اور مخاطب کس کو کیا؟ اے نبی اگر آپ نے بھی شرک کیا. تو یہاں مراد نبی نہیں ہے بلکہ امت ہے, اس لیے کہ نبی تو معاذ اللہ معصوم ہوتا تو معاذ اللہ شرک کہاں سے کریں گا. ارے نبی تو گناہ نہیں کرتا تو شرک کہاں سے کریں گا. اور نبی تو وہ ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا, پوچھا گیا اللہ کے نبی, صحیح حدیث ہے ترمذی کی, حسن فرمایا امام ترمذی نے اس حدیث کو, پوچھا گیا اللہ کے نبی آپ نبی کب بنائے گئے؟ فرمایا جب آدم مٹی اور پانی کے مرحلوں میں تھے میں اس وقت بھی نبی تھا. تو وہ تو اس وقت سے نبی ہے. تو یہ شرک کہاں سے نبی کریں گے؟ نبی آتا ہی شرک سے بچانے کے لیے. مگر گستاخی, نبی کو چونکہ بے اختیار بتانا مشن ہے, ساری الرجی نبی کو صاحب اختیار دیکھنے سے ہے. تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے معاذ اللہ کہ نبی کو بے اختیار بتانے کے لیے بتایا جاتا ہے کہ دیکھو امت تو شرک کر رہی ہے, نبی کو صاحب اختیار مان کے, محمد اگر تم نے بھی اس طرح کا شرک کیا نا تو ہم تم کو بھی نہیں چھوڑیں گے. اب آئیے, یہ ایک توصیف الرحمان صاحب ایک روایت سنا رہے ہیں, روایت سن لیں اس کے بعد پھر میں تبصرہ کروں گا. سنیں, لیکن روایت سنانے سے پہلے میں دو باتیں عرض کر دوں. پہلی بات, ہم گفتگو کر رہے ہیں کہ رسول اللہ مالک جنت ہے, ان کا عقیدہ کیا ہے سن لیجئے. اس کے جواب میں کہہ رہے ہیں. دوسرا, چنتے بھی اتنے کمزور سہاروں کو ہے, یہ غیر مقلدین قوالوں کا رد کر رہا ہے. آپ ہسوں گے یار, قوال ہمارے یہاں کوئی معیار رکھتے ہیں؟ قوال کوئی ہمارے یہاں کے عالم ہے؟ ان کو لوگ کیا فالو کرتے ہیں؟ ان سے سند لیتے ہیں کہ قوالی میں جو پڑھے وہ کوئی کتاب ہے ان کی قوالی ہمارے لیے؟ قوالوں کا رد کر رہا ہے, یہ لیول ہے. میں کہتا ہوں توصیف بھائی آپ کا یہی لیول ہے. وہ توصیف بھائی میں طنزیہ کہہ رہا ہوں, میں اپنے اگر وہ میننگ میں لیا تو میں رجوع کر رہا ہوں اپنے جملوں سے. ہاں وہ بھائی ہمارے ہو بھی نہیں سکتے. یہ کہاں ہم جنتی اور یہ کہاں جہنمی, تال میل بیٹھ ہی نہیں سکتا بھائی. تو بہرحال طنزیہ میں نے کہا ہے, لیکن اگر اس کو بھی کسی نے غلط لیا تو میں اس سے بھی رجوع کرتا ہوں. تو بہرحال یہ صاحب جو ہے, اب آئیے کتنی زرعی گستاخی کی, پہلے وہ سن لیں اس کے بعد پھر میں گفتگو کروں گا, اس کو غور سے سنیں. اور قوالوں کی جنت سے لڑائی ہے, جنت سے نفرت ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کا وقت, دوران نماز آپ ایک قدم آگے بڑھتے ہیں اور ایک قدم پھر پیچھے ہٹے. اللہ کے نبی اب آگے کیوں بڑھے؟ کہا مجھے اللہ نے جنت دکھائی تھی جس کی طلب میں میں آگے بڑھا تھا, پھر مجھے جہنم دکھائی میں نے اپنا سایہ اس میں دیکھا, پھر مجھے جہنم دکھائی میں نے اپنا سایہ اس میں دیکھا اور میں دو قدم پیچھے ہٹا. یہ تو نبی ہے جو جنت کے لیے آگے بڑھ رہے, یہ تو نبی ہے جنہوں نے جنت کا تعارف کروایا. اور یہ ظالم کہتے ہیں پڑھی نمازیں رکھے روزے جنت پالی ملا, ہم تو خواجہ کے عشق میں جا کر اللہ سے ملے ہیں. پڑھی نمازیں روزے رکھے جنت پالی ملا. اب یہ کون قوال ہے اس کو تو میں بھی نہیں پہچانتا, کیونکہ میں قوالی بھی نہیں سنتا بھائی. اب اس قوال کا رد کر رہا ہے, یہ لیول ہے. بہرحال ابھی موضوع میرا قوالی نہیں ہے, ایسے کمزور سارے تم ہی تلاش کرو. اعلیٰ حضرت سے ٹکرانا, ان کے غلاموں سے ٹکرانا ویسے بھی تمہارے بس کی بات نہیں ہے. تم قوالوں کو رد کر کر کے خوش ہو, ہماری جاہل عوام کا رد کرو اور سمجھو ہم بہت بڑے دین کے ٹھیکیدار ہیں. آئیے اصل موضوع پہ جو بولنا چاہ رہا ہوں میں. توصیف الرحمان کہتا ہے کہ صوفیہ اور قوالوں کی جنت سے لڑائی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز کی حالت میں, نماز میں تھے اور نماز کے اندر آپ آگے بڑھے پھر پیچھے ہٹے. بعد میں صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی آپ نماز میں آگے کیوں بڑھے؟ تو توصیف الرحمان کہتا ہے کہ میں اللہ کے رسول نے فرمایا مجھے جنت دکھائی گئی تو میں جنت کی طلب میں آگے بڑھا پھر میں پیچھے ہٹ گیا, پھر مجھے جہنم دکھائی گئی تو جہنم میں میں نے اپنے سائے کو دیکھا. معاذ اللہ, جملے پھر سنیں, میں نے یہ ایک جملے پہ میری گرفت ہے. ہاں چالو کریں شکیل بھائی. نفرت ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کا وقت, دوران نماز آپ ایک قدم آگے بڑھتے ہیں اور ایک قدم پھر پیچھے ہٹے. اللہ کے نبی اب آگے کیوں بڑھے؟ کہا مجھے اللہ نے جنت دکھائی تھی جس کی طلب میں میں آگے بڑھا تھا, پھر مجھے جہنم دکھائی میں نے اپنا سایہ اس میں دیکھا, پھر مجھے جہنم دکھائی میں نے اپنا سایہ اس میں دیکھا. جنت کی طلب میں آگے بڑھا اور پھر جہنم دکھائی, بتانا کیا چاہ رہا ہے؟ رسول جنت حاصل کرنا چاہتے لیکن اللہ نے فوراً جہنم لا دیا سامنے.
کہ تمہاری جنت تک رسائی نہیں ہے. اور دوسرا توہین کیا بتا رہا ہے؟ رسول نے اپنا سایہ جہنم میں دیکھا. معاذ اللہ, استغفر اللہ. ارے فتح الغیب غوث اعظم کی کتاب ہے, یہاں موجود ہے, سند پڑھوں گا ٹائم ہو جائے گا. ٹھیک, کہاں رکھی ہے بھائی؟ فتح الغیب, اور چھپی بھی انہی کے ہاتھ سے ہے بھائی. حاشیہ ابن تیمیہ کا ہے, علامہ ابن تیمیہ. غوث اعظم کہتے ہیں کہ قیامت کے روز بعض اہل ایمان ایمان والے ہوں گے مگر گناہ گار ہوں گے. ایمان پکا تھا مگر گناہ کر بیٹھے, گناہوں کے سبب اللہ حکم دے گا جہنم میں ڈالو. سرکار غوث باغ حدیث نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب وہ جائیں گے جہنم کی طرف, جہنم ان سے بھاگیں گا, جہنم ان سے بھاگیں گا. اللہ خطاب کرے گا, جہنم کیوں بھاگ رہا ہے؟ کہیں گا, مولا ان کا نور ایمان میری آنکھ کو بجائے دے رہا ہے. تو جہنم تو ان مومنوں سے بھاگے. اللہ فرمائے گا ان کے دلوں میں ایمان جھگمگا رہا ہے, فرشتوں واپس کرو اور جنت میں ڈال دو. اور یہ نبی کا سایہ جہنم میں بتا رہا ہے. اس پر صرف اتنی گزارش کر رہا ہوں, کیونکہ یہ بولتے بریلی لوگ بہت چیلنج کرتے ہیں. میں چیلنج نہیں کرتا, گزارش کرتا. ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین. کس حدیث میں ہے؟ مجھے صرف حدیث چاہیے, میں اس پہ تبصرہ نہیں کرنا چاہ رہا. مجھے کوئی تبصرہ نہیں کرنا ہے کہ تم رسول اللہ کے سائے کو مانتے ہو یا نہیں مانتے ہو, رسول کو بے سایہ مانتے ہو یا معاذ اللہ تم رسول کو جہنم میں مانتے ہو نہیں مانتے ہو. مجھے اس پہ کوئی تبصرہ نہیں کرنا ہے. تم اہل حدیث ہو, حدیث کے دعوے دار ہو. مجھے صرف اس حدیث کا پتہ بتاؤ, یہ کس حدیث میں ہے کہ رسول نے کہا میں نے جہنم میں اپنا سایہ دیکھا؟ وہ حدیث بتاؤ. بند کرو جھوٹ بولنا حدیث کے نام پہ. بہت دھاندلیاں مچا رکھی ہے تم لوگوں نے. میں سناتا ہوں حدیث کیا ہے. وہ بیش کے محمد پڑھتے ہو بخاری, آتا ہے بخار تم کو, بخاری نہیں آتی. یہ بخاری کی حدیث ہے جس کو سنا رہا اور غلط پیش کر رہا ہے. وہ حوالہ نوٹ کرو, بخاری جل نمبر ایک, ابواب القصوف, جل نمبر ایک, ابواب القصوف, حدیث نمبر 990. عبداللہ ابن عباس سے حدیث ہے کہ چاند سورج گرہن ہوا, سورج کو گرہن لگا, اللہ کے نبی نے صحابہ سے فرمایا مسجد نبی میں جمع ہو جاؤ, نماز کسوف سورج گرہن کی جس کو نماز کہتے وہ ادا کی جائیں گی. سرکار نے جماعت قائم کی. حضرت عبداللہ ابن عباس حدیث کے راوی. اب بخاری میں آپ تعجب کریں گے, یہ حدیث کتنی جگہ لایا ہے امام بخاری نے؟ ابواب الکسوف میں ایک حدیث نہیں. میں نے جب اس کو شمار کیا نا, کل 18 حدیثیں ہیں تقریباً اس کے اندر. 18 حدیث ہے یہی والی. امام بخاری نے الگ الگ سندوں سے, اب میں جو بھی سند سے پیش کر رہا ہوں, عبداللہ ابن مسعود اس کے عباس راوی ہے. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے بڑا طویل قیام کیا, بہت لمبی قرات کی, بڑا طویل رکوع کیا, بڑے طویل سجدے کیے. پہلی رکعت آپ نے بڑی طویل پڑھائی, دوسری رکعت کے لیے جب آپ سرکار کھڑے ہوئے تو آپ نے دوران قیام اپنے ہاتھ کو آگے بڑھایا, پیچھے لے لیا, پھر آگے بڑھایا, پیچھے لے لیا, پھر آگے بڑھایا, پیچھے لے لیا, تین بار آگے بڑھایا, تین بار پیچھے لیا. اب حدیث کون بیان کر رہے ہیں؟ صحابہ, کہ رسول اللہ ہاتھ بڑھایا پیچھے لے لیا. نماز میں دیکھنے کا کہاں حکم ہے؟ ارے بھائی کتابیں بھی تو دیکھو ذرا, مسائل کی. کہاں دیکھنے کا حکم ہے نمازی کو؟ سامنے نہیں, اپنے قدموں کے قریب جہاں سجدہ کرتا ہے اس جگہ. اور رسول سامنے ہیں, ہاتھ بڑھا رہے ہیں, پیچھے کر رہے ہیں. راوی حدیث کہہ رہے ہیں کہ ہم نے دیکھا, مطلب یہ کہ صحابہ کرام نماز میں نگاہ کہاں رکھتے تھے؟ رسول پر. جانتے تھے قبلے کا, کعبے کا کعبہ ہے. سرکار نے سلام پھیرا, نماز ختم ہوئی. عرض کرتے صحابہ کرام, یا رسول اللہ ہم نے دیکھا نماز میں آپ نے ہاتھ آگے بڑھایا پیچھے کیا, ہاتھ آگے بڑھایا پیچھے کیا. اللہ کے نبی, نماز میں اس رکن کا اضافہ ہو گیا ہے؟ ارشاد فرمایا نہیں, بلکہ جب میں قیام میں تھا تو جنت میرے سامنے میرے رب نے پیش کر دی. جہنم کا ذکر کہاں آئے گا آگے بتا رہا ہوں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں میں نے پہلے جہنم کو دیکھا, پہلے جہنم کا ذکر کیا, اور میں نے جہنم میں عورتوں کو دیکھا کثرت کے ساتھ, بڑی تعداد میں. پوچھا گیا یا رسول اللہ عورتیں کثرت کے ساتھ جہنم میں کیوں, کثیر تعداد کیوں؟ فرمایا اپنے شوہروں کی ناشکری کرتی ہے. اور پھر رسول اللہ نے بڑی پیاری مثال دی, کہا کہ تو کسی عورت کے ساتھ عمر بھر احسان کا سلوک کر, مگر ایک بات اس کے مزاج کے موافق نہ ہو تو فوراً کہہ دیں گی تجھ سے میں نے کچھ سکھ پایا ہی نہیں. فطرت ہے عورت کی.
तो मैं अपनी माँ बहनों से कहूंगा अगर वो सुन रही हैं, तो रसूल ने तुम्हारी फितरत ये बताई है तो अपने आप को सुधारो, ना शुक्री शोहर की मत किया करो, हर हाल में अपने शोहर का भी शुक्र बजा लाओ, अपने रब का भी शुक्र बजा लाओ। तो कहते इरशाद फरमाया कि औरतों को मैंने जहन्नम में पाया, साया का जिक्र नहीं है कि मैंने अपना साया जहन्नम में देखा, और उसके बाद फरमाया कि मेरे सामने जन्नत पेश की गई, मैंने जन्नत में अंगूरों के होशों को लटकते हुए देखा, अंगूरों के गुच्छों को देखा, मैंने चाहा कि अंगूरों के गुच्छों में से एक गुच्छा तोड़ू और तुम्हें दे दूं, मगर मैं बाज आया इस ख्याल से कि इंतकाल के बाद मौत के बाद देने का वादा है, मैंने फिर चाहा कि तोड़ू, फिर मैं बाज आया, फिर चाहा कि तोड़ू, फिर बाज आया, कसम वहदउला शरीकी, अगर अंगूरों के खोशों में से जन्नत के एक खोशा में तोड़ के तुम्हें देता, तुम कयामत तक खाते और वो खत्म ना होता। पूरी हदीस नहीं बताया उसने, जन्नत देखी, जन्नत तलब में आगे बढ़े, फिर जहन्नम आ गई, जहन्नम में साये को देखा। माशाल्लाह, जिनके अकीदे के मुताबिक नबी का साया ही जहन्नम में हो, वो कोई किस अकीदे के लोग हैं, वो कौन से मुसलमान है, मेरे नहीं समझ में आ रहा भाई। और यहां नबी ने इख्तियार बताया, पूरी हदीस सुना देता तो इसके अकीदे की धज्जी उड़ जाती। नमाज रसूलुल्लाह कहां पढ़ा रहे हैं? मस्जिद नबी में। और जन्नत कहां है? सातवें आसमान के ऊपर। हर आसमान का दरमियानी फासला 500 साल की राह, और हर दरमियान के दरमियानी फासला 500 साल की राह, आसमानों की मोटाई 500 साल की राह, सात आसमान, नबी जमीन पर मस्जिद नबी में, और अपना अख्तियार बता रहे हैं, मेरा अख्तियार ये कि जमीन पर खड़े होकर हाथ बढ़ाऊं तो जन्नत में पहुंच जाता है। और सिर्फ जन्नत में नहीं पहुंचता, कमाल ये नहीं है कि मैंने जन्नत तक हाथ अपना पहुंचा दिया, कमाल तो ये है मेरा इख्तियार देखो, अगर मैं चाहता, अगर मैं चाहता, अगर मुझे मैं चाहता तो अंगूरों को तोड़कर ले आता। बात समझ में आ रही है? जुमलों पे गौर करें। अगर मैं चाहता ले आता, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो नबी जन्नत की नेमतों को दुनिया में ला सकता है, तो दुनिया के खजानों को अपने गुलामों में तकसीम क्यों नहीं कर सकता? तो अल्लाह के नबी ने इसलिए फरमाया, दुनिया के खजाने मुझे अता कर दिए गए, अब जो कुछ मिलता है वो मेरे दर से मिलता है।